بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ حدیث، حضرت عبداللہ بن عمر و بن عاص رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد میں داخل ہوتے تو یہ دعا کرتے، دعا اعوذ باللہ العظیم وبوجهه الكریم وسلطانه القدیم من الشیطان الرجیم، ترجمہ، میں شیطان مردود سے اللہ عظیم اس کی ذات کریم اور اس کی قدیم بادشاہت و قدرت کے ذریعے پناہ چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پس جب کوئی شخص یہ دعا پڑھتا ہے تو شیطان کہتا ہے یہ اب سارے دن مجھ سے محفوظ رہے گا۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، میں نے عرض کیا اللہ کے رسول، روح زمین پر سب سے پہلے کون سی مسجد تعمیر کی گئی؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مسجد الحرم۔ راوی کہتے ہیں میں نے عرض کیا پھر کون سی مسجد؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مسجد اقصی۔ میں نے عرض کیا ان دونوں مسجدوں کے تعمیر کے درمیان کتنا وقفہ ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 40 سال، پھر ساری زمین تیرے لیے مسجد ہے، جہاں نماز کا وقت ہو جائے نماز پڑھ لو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آباد رہے وہ شخص جو میری حدیث سنے اور دوسروں تک پہنچائے۔ پیارے دوستو، مزید اسی طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل زما ملک کو سبسکرائب کریں، اور برائے مہربانی ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ جزاک اللہ، شکریہ۔